نمبر سیریز میں خوش آمدید. آج ہم ایک ایم سی کیوز سالو کریں گے جو ایم سی کیوز نمبر 6 ہیں. ہمیں جو کوسچن دیا ہے وہ کچھ یوں ہیں کہ پہلا 1 ہے, پھر 2 ہے, 6 ہے اور 24 ہے. تو اس کے بعد ادھر ہمارے پاس کیا آئے گا اگر ادھر ہمارے پاس 720 ہو. آپشن بی گیون ہے ہمیں. سب سے پہلے جو آپشن کہا گیا ہے آپشن اے, اس کے مطابق ون کیا یہ 120 آئے گا. اس میں بی میں کہا گیا ہے کہ کیا ادھر ہمارے پاس 140 آئے گا. سی میں کہا گیا ہے کہ ادھر ہمارے پاس 360 آئے گا. اینڈ ڈی میں کہا گیا ہے کہ ادھر ہمارے پاس 510 آئے گا. تو اس کا سلوشن فائنڈ آؤٹ کرنا بہت ہی آسان ہے. سب سے پہلے ہم 1 لیں گے. 1 ایک ایسا نمبر ہے, اس کو اگر ہم کسی بھی نمبر سے ضرب دیں تو وہ 1 ہی آئے گا. اسی طرح اسی وہ 1 کو ہم پھر ہم 2 لیں گے تو اسی 1 کو ہم لیں گے 1 کراس 2 تو ہمارے پاس 2 بن گیا. اس طرح 3 تو 3 اگر ہم لیں گے تو ہمارے پاس یہ 2 تھا اور پھر یہ 2 لائے گا آ جائے گا اور اس کا جو نیکسٹ ہوگا وہ 3 ہے تو ادھر ہمارے پاس آ جائے گا 6. تو اسی طرح اسی 6 کو ہم لے آئیں گے ادھر 6 اور پھر جو ہمارے پاس 4 ہوگا, مطلب کہ ادھر ہمارے پاس جو 1 ہوا 2 ہوا 3 ابھی ہے 4 آئے گا تو ہمارے پاس 24 آ جائے گا. اب ادھر ہم اگر 24 ہم لکھیں گے تو ہمارے پاس 5 آ جائے گا. تو اس سے ہمارے پاس بآسانی 120 آ جائے گا جو کہ, اور ہم اگر پھر 120 کو 6 سے ضرب دے دیں تو ہمارے پاس 720 آ جائے گا. تو اس کی معنی ہے کہ ہمارے پاس رائٹ آنسر جو ہے وہ ہے 120. تو ادھر ہمارے پاس آ جائے گا 120 اور آپشن اے از دا کریکٹ آنسر.